السلام علیکم، زین موبائل لیب میں خوش آمدید۔ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج کی جو یہ ویڈیو ہم بنانے لگے ہیں، اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے موبائل فلیشنگ کے جو ٹول ہوتے ہیں، یعنی کہ سافٹ ویئر کے جو باکس ہوتے ہیں جن سے سافٹ ویئر کیا جاتا ہے، ڈونگل اور باکس، ان کے بارے میں۔ ٹاپک یہ ہے کہ جو باکس ایک سال کے بعد ایکسپائر ہو جاتے ہیں اور دوبارہ رینیو کروانے پڑتے ہیں، اور اس میں رینیو کی جو ایکٹیویشن فیس ہوتی ہے اس کا بھی سلسلہ ہوتا ہے، تو اس میں مختلف لوگوں کی مختلف رائے ہیں۔ تو آج میں آپ کے ساتھ اپنی رائے شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ جو باکس یا ڈونگل ایکسپائر ہو جائے اور اس کی دوبارہ ایکٹیویشن کروانی پڑے، یعنی کہ ایک سال کے لیے دوبارہ سے اس کو رینیو کر دیا جاتا ہے، تو جس دن اس ڈیوائس کو دوبارہ ایکٹیو کیا جاتا ہے، اگلے سال اسی دن یعنی کہ اسی ڈیٹ کو وہ ڈیوائس دوبارہ سے ایکسپائر ہو جائے گی، اور اگر آپ اس کا سیٹ اپ اوپن کریں گے تو میسیج یہی آپ کے سامنے ہوگا کہ اس کو دوبارہ ایکٹیویٹ کروائیں، یعنی کہ اس کو رینیو کروائیں۔ تو رینیو کی فیس ہوتی ہے مختلف جو ٹول ہوتے ہیں ان کے حساب سے، کسی کی زیادہ ہوتی ہے، کسی کی کم ہوتی ہے۔ بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو ایکٹیویشن ہے یہ بہتر ہے یا ایک ٹول جو ہو وہ بس ایک دفعہ خرید لیا اور لائف ٹائم ہو، تو میں اپنی رائے آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ وہ ٹول زیادہ بہتر ہیں جو ہر سال رینیو کروانے پڑتے ہیں، یعنی کہ ایک سال کی ایکٹیویشن ہوتی ہے، ایک سال بعد ٹول ایکسپائر ہو جاتا ہے اور پھر اس کو دوبارہ ایک سال کے لیے رینیو اس کی فیس پے کر کے کروا لیا جاتا ہے۔ اس میں اصل حقیقت یہ ہے کہ جو ٹول کمپنی ایک دفعہ سیل کر دیتی ہے اور اس کی اگر ایکٹیویشن کا سلسلہ نہ ہو، تو ایسا ہوتا ہے کہ جب ٹول نیا ہوتا ہے تو اس کی جو سیل ہوتی ہے وہ کافی ہوتی ہے، لیکن جس طرح سے ٹول پرانا ہوتا جاتا ہے اس کی سیل کم ہو جاتی ہے، بلکہ کچھ عرصے بعد جس طرح سے نئے فون آتے ہیں ایک دور چینج ہو جاتا ہے، جیسا کہ ہم نے ابھی پچھلے دنوں میں دیکھا کہ ولکینو باکس جو ہے اس کی ٹیم نے کام چھوڑ دیا، یعنی کہ ولکینو باکس جو ہے اب اس کی کوئی اپڈیٹ نہیں آ رہی اور وہ ختم تصور کیا جاتا ہے۔ اسی طرح سے سی ایس ڈونگل جو ہے اس کی بھی اپڈیٹس بند ہیں، اپڈیٹ نہیں آ رہی۔ اب جو نئے ٹول ہیں جن میں پاپولر سی ایم ٹو ایم ٹی کے اور اس کے کافی سارے جو موڈول ہیں، ان کی اپڈیٹس تقریباً نئے دور کے موبائل جو ہیں ان کے مطابق ابھی بھی چل رہی ہیں اور نیو بھی آ رہی ہیں۔ اس کے علاوہ یو ایم ٹی ڈونگل ہے، این سی کے ڈونگل ہے، ای ایف ٹی ڈونگل ہے، ایم آر ٹی ڈونگل ہے اور میریکل باکس ہے۔ تو پہلے ایسا ہوتا تھا کہ جیسا کہ یو ایم ٹی میں یہ لائف ٹائم تھا، لیکن اب اس کو بھی ہر سال ایکٹیویٹ کروانا پڑے گا۔ تو اس کی مین جو وجہ ہے وہ یہی ہے کہ ٹیم اس پر کام کرتی رہتی ہے، لیکن اگر ایک دفعہ سیل کرنے کے بعد لائف ٹائم ہو تو جو ٹیم کے اخراجات اور اس پر جو ورک کرنا ہوتا ہے وہ مشکل ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے ہر ڈیوائس کو ہر سال ایکٹیویٹ کرنے کی جو فیس ہوتی ہے اس حساب سے ٹیم کا کام بھی چلتا رہتا ہے، اور ایک ڈونگل کی جو بہترین کارکردگی کے لیے اس کی سپورٹ پر جو کام کیا جاتا ہے تاکہ اس کی سروس اچھی رہے، اور جو بھی مارکیٹ میں نئے سے نئے فون آئیں ان کا سولوشن ان میں ایڈ کر دیا جائے، ان کے ماڈل ان میں ایڈ کر دیے جائیں۔ تو میرے حساب سے یعنی کہ میرے خیال سے وہ ٹول زیادہ بہتر ہیں کہ جو ہر سال رینیو کروانے پڑتے ہیں، جس طرح سے میریکل باکس ہے۔ تو اس میں کافی ساری چیزیں ایڈ کر دی گئی ہیں جو پہلے ایڈ نہیں تھی، اور ابھی بھی اس کی اپڈیٹس اسی طرح آ رہی ہیں ہر ماہ جس طرح سے پہلے آتی تھیں۔ اسی طرح سے این سی کے ڈونگل ہے، یو ایم ٹی ڈونگل ہے اور ای ایف ٹی ڈونگل۔ تو جو اس میں یعنی کہ میرے حساب سے جو چند ایک خاص باتیں تھیں وہ میں نے شیئر کی کہ وہی ٹول زیادہ بہتر ہے جو ہر سال ایکٹیو کیا جائے، فیس کی ٹینشن نہیں ہے۔ جو لوگ کاروبار کرتے ہیں اور ایک ٹول کو جس طرح سے کامیاب وہ یوز کرتے ہیں، اس کی اگر تھوڑی سی فیس یا اس کی ایکٹیویشن کے جو چارجز ہوتے ہیں وہ ہر سال اگر پے کر دیے جائیں تو آپ کا ٹول ڈیڈ نہیں ہوگا، بلکہ لیٹسٹ اپڈیٹس کے ساتھ اچھی کارکردگی کے ساتھ کام کرے گا،
और आपको यानी कि जिस तरह से नए टूल्स होते हैं, जिस तरह EFT है, तो सिंगल क्लिक के ज़रिए आप उसमें पैटर्न लॉक, FRP लॉक और मुख्तलिफ़ किस्म के जो मोबाइल के मसाइल होते हैं, जिस तरह से फ्लैशिंग का मसला होता है, फार्मेट का मोबाइल को यानी कि रीसेट करने का, पैटर्न लॉक का, तो ये चीज़ें सिंगल क्लिक के ज़रिए यानी कि लॉक वगैरह ख़त्म कर दिए जाते हैं। नई अपडेट्स में ये चीज़ें काफ़ी बेहतर हो गई हैं पहले से। तो आज की इस वीडियो का सिर्फ यही मकसद था कि मैं आपको अपनी राय शेयर करूं आपके साथ, कि आप ये ना समझें कि एक टूल ख़रीद लिया है और अब ये एक्सपायर हो गया है तो इसकी ये टेंशन लेकर आप बैठे रहें, ऐसी बात नहीं है। बल्कि ये नए दौर के मोबाइल्स के मुताबिक एक बेहतर कदम है कि टीम ज़्यादा से ज़्यादा काम करती रहती है और उसकी जो अपडेट्स हैं वो आती रहती हैं। उम्मीद करता हूँ कि टूल्स के बारे में ये वीडियो आपको पसंद आएगी। तो वीडियोस को मुकम्मल देखा करें, वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, अपना ढेर सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।